अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू मुस्लिम हेल्थ टीवी। आज हम बात करेंगे फूड पॉइजनिंग और कॉलरा बीमारी के हवाले से। कॉलरा यानी कि हैज़ा। ये जो मौसम आजकल गुजर रहा है यानी कि 15 जुलाई के मिड से लेके 15 सितंबर तक, इस मौसम को हम बरसात का मौसम भी कह सकते हैं। और इसी मौसम में जो फूड पॉइजनिंग पैदा करने वाला वायरस है वो भी, और कॉलरा यानी कि हैज़ा का मुवज्जब बनने वाला बैक्टीरिया भी इस मौसम में बहुत ज़्यादा अफजाइश करता है। इसी वजह से ये बीमारी इस मौसम में ज़्यादा फैलती है। और हैज़ा की बीमारी जो है ये तो एक वबा की शक्ल भी अख्तियार कर सकती है अगर ये अनकंट्रोल तरीके से फैलती चली जाए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फूड पॉइजनिंग के हवाले से। अक्सर औक़ात ये बात मानी जाती है कि ओवर ईटिंग जो है ये फूड पॉइजनिंग की कॉज है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा हो भी सकता है मे बी, लेकिन माइनर्स उसमें हमें उसके सिम्टम्स जो हैं वो ज़ाहिर होती हैं। तो इस मेन वजह जो इस बीमारी की फूड पॉइजनिंग की है वो है एक ख़ास किस्म का वायरस जो इस मौसम में अफजाइश करता है और हमारे किसी खाने पीने की वजह के चीज़ों में दाखिल होकर वो हमारे बॉडी में दाखिल हो जाता है। अगर तो इसके सिम्टम्स बिल्कुल माइनर दर्जे की हों तो हमारी खुद की बॉडी उसे कवर कर लेती है और बीमारी को ओवरकम कर लिया जाता है। लेकिन अगर माइनर से ज़्यादा कुछ अगर हमारा जिस्म अफेक्टेड हो जाए तो फिर हमें उसकी मेडिसिन करनी पड़ती है। लेकिन मैं उसमें आपको यही मशवरा दूंगा कि आप उसका इलाज घर में फर्स्ट एड के तौर पर खुद भी कर सकते हैं। लेकिन हम इलाज ट्रीटमेंट को तो बाद में डिस्कस करेंगे। पहले ये कि हम फूड पॉइजनिंग और कॉलरा यानी कि हैज़ा की हमें क्या सिम्टम्स हमारे बॉडी में ज़ाहिर होती हैं। फूड पॉइजनिंग और कॉलरा की जो सिम्टम्स हैं ये तकरीबन सेम होती हैं। दोनों किस्म की बीमारियों में आपको पेट दर्द महसूस हो सकता है, आपको वॉमिटिंग हो सकती है, आपको मोशंस लग सकते हैं और इस तरह की जो बीमारियां हैं वो आपको ज़ाहिर हो सकती हैं, उसकी अलामत आप तक पहुंच सकती हैं। लेकिन जो फूड पॉइजनिंग है उसका इलाज सबसे पहले तो ये है कि परहेज़ इलाज से बेहतर है। आप कोशिश करें कि खाना खाने से पहले ज़रूर हाथ धोएं। ये मैं अभी कह रहा हूँ, तमाम डॉक्टर्स जो हैं ये चीखते हैं, यूरोप वाले कहते हैं, हिंदू लोग कहते हैं, हर जगह पे इस बात को कहा जाता है कि हाथ धोएं, खाना खाने से पहले हाथ धोएं। लेकिन बीइंग अ मुस्लिम हम लोगों की ये फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ड्यूटी है कि हम, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना खाने से पहले हाथ धोया करो। लेकिन इसमें एक बात यह है कि मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि वो इस बात को तो पूरा कर लेते हैं कि खाना खाने से पहले हाथ को धो लिया जाता है, लेकिन साथ ही वो उसको खुश्क करने के लिए किसी टॉवल या किसी कपड़े का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो याद रखिएगा, जब आपने खाना खाना हो और उससे पहले आप हाथ को धोएं तो हाथ साफ मत करें। खाना खा लेने के बाद अगर आप हाथ धोने के बाद उसको साफ कर लेते हैं, अपना मुंह साफ कर लेते हैं, तो इसमें कोई मज़ायका हेज़ बात नहीं है। बहरहाल तो ये बात याद रखिएगा, सबसे पहले अपने हाथ को धोएं। ये परहेज़ उस इलाज से बेहतर है जो आप बीमारी को अपने ऊपर हावी करने के बाद करें। नंबर 2, हमारे बड़े आपके घर में जो बड़े मौजूद हैं ये अक्सर हमारे पेट दर्द में, फूड पॉइजनिंग में हमें नमक, चीनी और थोड़ी सी पत्ती मिलाने के बाद एक फक्की से बनाकर हमें दिया करते थे, तो उससे भी हमें फूड पॉइजनिंग में आराम मिल जाता था। आज भी आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें बल्कि डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं कि जब आपको फूड पॉइजनिंग की अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएं तो आप उसमें नमक और चीनी को हल करने के बाद किसी भी लिक्विड के साथ आप उसे इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला आपको उसमें फ़ायदा हासिल हो जाएगा। तो बहरहाल ये तो थी माइनर सूरत हाल से आगे की बात। कि माइनर में तो आपका जिस्म बॉडी खुद ही इसको रिकवर करेगी, और अगर माइनर सिम्टम से थोड़ा सा ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो गया है तो आप ये जो नमक और चीनी और पत्ती है इसको मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको इससे अफाका हो जाएगा। लेकिन अगर इससे भी अफाका हासिल ना हो तो आप लोग ये भी जानते हैं कि हमारे घरों में लोग, जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग थे, वो फक्की किस्म की बना के रखते थे जिसमें 15 से 20 किस्म की मुख्तलिफ जड़ी बूटियाँ जैसा कि सौंफ, अजवैन, हरीड़, इसके अलावा काली मिर्चें, इसके अलावा सना मक्की, काला नमक, सफ़ेद नमक वगैरह वगैरह मिलाने के बाद वो घर में रखते थे और फूड पॉइजनिंग में अक्सर औक़ात इसका इस्तेमाल किया जाता था और वो बहुत ही इफ़ेक्टिव दवाई है हमें हैज़ा और फूड पॉइजन से बचाने के लिए। बहरहाल अगर आपके घर में ये मौजूद नहीं है तो आप
یہ مائنر اور اس سے بڑے والا علاج کرنے کے بعد اگر آپ کو اس سے افاقہ نہیں ہو رہا تو آپ لیٹ مت ہوں اور کسی ڈاکٹر سے، نزدیکی ڈاکٹر سے آپ رجوع کریں اور اپنی بیماری کا علاج کروائیں۔ سیم لائک دیٹ ہیضہ کی میں آپ کو سمٹمز بتا چکا ہوں کہ یہ ریزمبل کرتی ہیں ٹو فوڈ پوائزننگ، اسی لیے میں نے ان دونوں بیماریوں کا ذکر ایک ہی ویڈیو میں کیا ہے تاکہ میں دونوں کو اکٹھا ایکسپلین کر سکوں۔ ہیضے کے حوالے سے میں آپ کو یہ بات کہوں گا کہ ہیضہ جو ہے خاص قسم کے بیکٹیریا سے پھیلتا ہے۔ وہ بیکٹیریا آپ کے جسم میں کیسے داخل ہوتا ہے؟ سیم وہی فارمولا، کسی کھانے کے ذریعے، کسی پینے کی چیز کے ذریعے، یا کسی گندی جگہ پہ جہاں پہ وہ ایریا افیکٹڈ تھا اس بیکٹیریا سے، اس کو ہاتھ لگانے کے بعد آپ نے اسی ہاتھ کے ساتھ بنا دھوئے کھانا کھا لیا یا اس کو منہ میں ڈال لیا تو اس کے ذریعے بھی آپ کو ہیضہ کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اور میں آپ کو ویڈیو کے شروع میں یہ بات بتا چکا ہوں کہ ہیضہ ایک وبائی امراض میں گردانا جاتا ہے، کیونکہ یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک بندے سے دوسرے بندے کو یہ منتقل ہوتا ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پورا علاقہ، پوری بستی بھی اس بیماری کی زد میں آ جائے، اسی لیے اس کو وبائی امراض میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کا علاج بھی وہی، پرہیز علاج سے بہتر آپ کھانا کھانے سے پہلے اچھی طرح اپنے ہاتھوں کو دھو لیں، اور دھونے کے بعد کھانا کھانا ہے اگر آپ نے تو پلیز اپنے ہاتھوں کو کسی کپڑے کے ساتھ صاف مت کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ وہ کپڑا افیکٹڈ ہو ان جراثیم سے جو ہیضے کی وجہ بنتے ہیں۔ دوسری بات، اگر آپ وہی بات ہے، اگر مائنر آپ کو سمٹمز ہیں ہیضے کی تو آپ کی باڈی اس کو ریکور کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرے گی، اور آپ کی باڈی آپ اس بیماری کو ضرور ریکور کر لے گی۔ لیکن اگر مائنر سمٹمز نہیں ہیں تو وہی بات، آپ اپنے گھر میں کچھ ایسا ضرور بنا کے رکھیں جو آپ کے اسٹامک، جو آپ کا جسم، جو باڈی ہے، کیونکہ یہ جو ہیضہ کی بیماری ہے یہ ہمارے انٹسٹائن کو زیادہ افیکٹ کرتی ہے۔ اس کی بھی جو علامات ہم میں ظاہر ہوتی ہیں وہ پیٹ کا درد، اس کے علاوہ وامٹنگ، جی متلانا، دست وغیرہ، یہ سارا کچھ اس میں آتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو فوڈ پوائزننگ میں بتایا کہ ان دونوں بیماریوں کی جو علامات ہیں تقریباً سیم ہیں۔ اس کا علاج بھی آپ گھر میں کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے وہی چیزیں جو 15-20 مختلف قسم کی نیچرل انگریڈینٹس ہیں جن کو ملا کے گھر میں پھکی بنا کر لوگ استعمال کرتے تھے، آپ اس کو ضرور گھر میں بنا کے رکھیں، کیونکہ جو علاج آپ خود کر سکتے ہیں، جو میڈیسن آپ خود اپنے ہاتھ سے بنا سکتے ہیں، اس جیسی صاف اور نیچرل چیز سے، یعنی کہ آیورویدک چیز سے اچھی چیز، اچھی میڈیسن اس باڈی کے لیے اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ بے شک جو باقی میڈیسنز ہیں وہ بھی انہی نیچرل انگریڈینٹس سے اشیاء کو نکالنے کے بعد ان کے جو سطح ہے، جو ان کی اصل ہے، اس کو نکالنے کے بعد ان چیزوں کو بنایا جاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ علاج اور اس علاج میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہر چیز جو اللہ پاک نے پیدا فرمائی ہے اس کا ایک خاص مقصد ہے، اور دیکھیں میری بات سنیں، اس موسم میں ہم اکثر شکنج بین کا استعمال کرتے ہیں۔ شکنج بین کے استعمال میں ہم جو لیمن کا باہر والا چھلکا ہوتا ہے اس کو ہم باہر پھینک دیتے ہیں، حالانکہ یورپ کنٹریز میں اسی چھلکے کا لوگ مربع بنا کر استعمال کرتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ جو چیز جس طرح نیچرل ہے، اگر اس میں کوئی سائیڈ افیکٹ آپ کو اس کا علم ہونا ضروری ہے، اس کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیوز کے پیچھے میں مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں میں بنا چکا ہوں جو مختلف اشیاء کے حوالے سے میں نے بنائی ہیں۔ وہ لنکس جو ہے میں آپ کو ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اور اوپر یہ آئی جو ٹاپ اپ ہے اس سے بھی آپ بعض ویڈیوز کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو ٹاپک سے ہٹ گیا میں کافی زیادہ، معذرت اس بات سے۔ پھر آپ نے کیا ہے کہ اگر آپ کو مائنرز وہ صفوف جو اپنے گھر میں تیار کیا ہے، آپ اس کو ہیضے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے وہ نہیں بنایا تو میرے خیال میں کوشش بہتر یہی ہے کہ ہیضہ جو ہے یہ کافی زیادہ ڈینجرس آپ کے لیے ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر آپ کو ایک خاص مدت سے زیادہ، ایک پیریڈ سے زیادہ آپ کو یہ ہوتا ہے تو یہ آپ کے جسم میں دست یا الٹی کی وجہ سے آپ کے جسم میں ڈی ہائیڈریشن کا آپ کا جسم شکار ہو جاتا ہے۔ تو اس ڈی ہائیڈریشن سے بچنے کے لیے آپ جلد از جلد اپنے کسی نزدیکی ڈاکٹر سے مشورہ کریں، کسی نزدیکی ڈاکٹر کو اپنا چیک اپ کروائیں اور اپنی میڈیسن لیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو تک کے لیے، لیکن ابھی نہیں جانا بھائی، آپ نے کہاں جا رہے ہیں؟ ایک ہیضے کا فارمولہ جو گھر میں آپ خود بنا کے رکھ سکتے ہیں اور ایمرجنسی کے طور پر اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ ایسا بھی ممکن ہے کہ آپ کھانا کھانے کے بعد، رات کا کھانا کھانے کے بعد آپ لیٹتے ہیں تو آپ کو اس وقت تو کچھ محسوس نہیں ہوتا، لیکن 12-1-2 بجے کے قریب
آپ کو ہیضے کی جو شکایت ہے، جو علامات ہیں وہ آپ کو ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کدھر جائیں گے؟ ایسے انسان، ایسے لوگ جو ہم گاؤں میں رہتے ہیں، اب تو گاؤں بھی ویسے گاؤں نہیں رہے، ہر جگہ پہ دیہی مراکز موجود ہیں، وہاں پہ ایمرجنسی ڈاکٹرز بھی موجود ہوتے ہیں، آپ وہاں پہ جا کر اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ لیکن کچھ ابھی بھی جو بیک ورڈز ہمارا ایریا ہے، جو موسٹلی ہمارا ایریا بیک ورڈ ہی ہے، جہاں پہ ہم رات کو ٹرانسپورٹ بھی اویل نہیں ہے، اور ڈاکٹرز بھی یا اس طرح کے جو حکیم لوگ ہیں وہ بھی اویل نہیں ہوتے، تو آپ کو میں ایک چھوٹا سا کلپ ساتھ میں اٹیچ کرتا ہوں، آپ اس کو ضرور دیکھ لیجئے گا، کیونکہ وہ ہیضے کے لیے نمبر 1 میڈیسن ہے حکمت میں۔ آپ ان 3 چیزوں کو ملا کے ایک یا 2 خوراکیں گھر میں بنا کے رکھ لیں، اگر آپ کو ایمرجنسی ضرورت بنتی ہے تو آپ اس کا استعمال کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہیضہ کے لیے لیموں کا رس 12 ملی لیٹر، پیاز کا رس 12 ملی لیٹر، کافور 125 ملی گرام ملا کر دن میں 4 سے 5 مرتبہ کھلانا ہیضے کے لیے مفید ہے۔